बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। चीन और भारत के मामले पर बहुत सी बात की जा रही है। एक तरफ बात हो रही है कि चीन अपने मुल्क में नेशनलिज़म की एक तहरीक चला रहा है, इसलिए ताइवान और हांगकांग के साथ साथ भारत के ज़ेर कब्ज़ा 91 किलोमीटर का इलाका भी चीन वापस लेना चाहता है और ये टेंशन इस सिलसिले की एक कड़ी है। दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि चीन के मुकाबले में भारत को इस खित्ते में चौधरी बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इस वक्त बॉर्डर पर यह सूरत हाल है कि दोनों ममालिक ने खैमे, असला, फ़ौजी खुराक समेत बहुत सी ज़रूरी चीज़ों को ज़ख़ीरा कर लिया है। पहले चीन भारत की किसी भी किस्म की सफारती कोशिशों का जवाब नहीं दे रहा था, मगर अब भारत की बहुत ज़्यादा मिन्नतों और तरलों के बाद लेफ्टिनेंट जनरल के लेवल पर रब्ता शुरू हो रहा है और वो 6 जून को जो है ना उनकी मीटिंग हो रही है। और इस बारे में कहा जा रहा है कि ये इस हद तक चाइना इसको जो है ना ले रहा है, यानी कि डिस्ग्रेस है ये भारत के लिए कि एक जनरल लेवल का बंदा आगे तमाम मामलात को तय करने की कोशिश करेगा। भारत ने अमेरिका की इस तनाज़े पर सालसी की ऑफ़र को रद्द कर दिया था, मगर मोदी ट्रंप से 25 मिनट की फ़ोन कॉल करते हैं और इसमें चीन के साथ मामलात को डिस्कस करते हैं। जब आपको सालसी नहीं चाहिए तो आप फ़ोन पर इस तनाज़े पर क्या बात कर रहे हैं? क्या अमेरिका चीन को अपने अहदाफ से हटाने के लिए इसे जंग में धकेलना चाहता है? आखिर क्या खिचड़ी पक रही है? इस सब पर बात करेंगे। मगर अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें। चीन और भारत के दरमियान सरहदी कशीदगी के दौरान तिब्बत में चीनी फ़ौजियों ने इंतहाई ऊंचाई वाले इलाके में रात के वक्त अपनी जंगी तैयारियों की काबिलियत जानने के लिए एक बड़ी मशक की और भारत के ताबूत में आखिरी कील ठोक दिया और भारत को पैगाम पहुंचाया कि चीन किसी भी किस्म की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। इस हवाले से जो इस एक्सरसाइज थी, जो उसके कमांडर थे, उनका कहना था कि हमने ड्रोन हथियार समेत 2000 से ज़ायद असला, जिसमें राइफ़ल, दस्ती बम, रॉकेट्स और दूसरा किस्म का हथियार था, उसको इस्तेमाल किया। ना सिर्फ इसको इस्तेमाल किया गया बल्कि इसे सरकारी टीवी है जो चाइना का CCTV, उसके ऊपर पब्लिश भी किया गया और प्रॉपर एक प्राइड लेके सारी चीज़ों को फुटेज के साथ शो कराया गया। पीपल्स लिबरेशन आर्मी की एक जो यूनिट है वो इंतहाई सख्त और मुश्किल हालात में 15,000 फुट की ऊंचाई पर भारत को हदफ बनाकर उसके अंदर उसकी तरफ बढ़ती है और उस दौरान वो सारी नाइट विजन डिवाइसेस को इस्तेमाल करते हैं और दुश्मन के ऊपर ड्रोन की निगरानी करते हैं और उनकी दुश्मन की ड्रोन की निगरानी से बचने की कोशिश करते हैं और दुश्मनों की जानिब से जो भी वहाँ पे रुकावटें और निशानदेही की गई है उसके ऊपर चीनी फ़ौज ने अपने रॉकेट और अपने जो है ना ड्रोन से धमाका खेज मवाद उनके ऊपर गिराया। मशकों में फ़ौजियों की इंतहाई पहाड़ी इलाकों और सर्द पेचीदा सूरत हाल में काम करने और नए आलात इस्तेमाल करने की सलाहियत को चेक किया गया। चीन और भारत के दरमियान 4 मकामात पर तनाज़ा है। इनमें से 3 मकामात लद्दाख में है जो कश्मीर के साथ है। भारत ने जब 19 अगस्त 2019 में कश्मीर को भारतीय यूनियन में ज़म किया तो इसी में इसे लद्दाख से अलग करने का भी ऐलान कर दिया। लद्दाख के 3 अहम मकामात पर भारत चीन सरहदी तनाव और कशीदगी पाई जाती है। चौथा मुतनाज़ मकाम नथू ला पास है जो भारतीय रियासत सकम और चीनी तिब्बत के दरमियान वाक़ है। तिब्बत भी भारतीय चीन इख्तलाफात का महवर है। चीन तिब्बत को अपना अटूट अंग मांगता है, जबकि भारत ने तिब्बत की जो ख़ुद साख्ता जिला वतन हुकूमत है जिसके सरबराह दलाई लामा है उसको 60 साल से सियासी पनाह दी हुई है, लेकिन इन तमाम इख्तलाफात के बावजूद उसके अंदर ट्रेड भी चल रहा है जो तकरीबन 92 अरब डॉलर की तिजारत वहाँ पे कर रहे हैं, जिसमें से 75 अरब डॉलर का सामान भारत चीन से मंगवाता है। दलाई लामा के बारे में मैं आपको बता दूं कि 1960 में CIA 16 मिलियन डॉलर जो है सालाना दलाई लामा को दे रही थी ताकि वो किसी भी तरीके से चीन के अंदर गुरिल्ला फोर्स और गुरिल्ला वारफेयर स्टार्ट करके चीन को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करें। और अमेरिका इस रीजन के अंदर बहुत अरसे से एक्टिव है। चीन ने भारत के इदारों में सरमायाकारी भी की हुई है और चीन के मुताबिक जो है ना चीन का 91,000 किलोमीटर का जो इलाका है वो भारतीय कब्ज़े में है, जिसे वो वापस लेने का दावा रखता है। चीन और भारत के दरमियान 2 तरह का बॉर्डर मौजूद है। एक तरफ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है और दूसरा चाइनीज़ क्लेम ऑफ लैंड है। लद्दाख में पेंगुइन झील में दोनों ममालिक के दरमियान मुतनाज़ा है। इसके 2/3 हिस्से पर चीन का कब्ज़ा है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर महाज गर्म रहता है
کیونکہ بھارت یہاں پر جس علاقے کو اپنا تصور کرتا ہے وہاں چین قابض ہے، اور چین نے وہاں نہ صرف کنٹرول برقرار رکھا ہوا ہے بلکہ وہاں سڑکیں اور کمیونیکیشن نیٹ ورکس بھی قائم کر رکھے ہیں۔ جبکہ بھارت نے اس علاقے میں سڑک بنانے کی کوشش کی تو چین نے اس کا بھرپور جواب دیا۔ اس طرح بھارت کو منہ کی کھانا پڑی اور پوری دنیا نے اس کی شرمندگی اس کو پوری دنیا میں اٹھانا پڑی۔ بھارت خطے میں چودرات کا امیدوار ہے، اس حوالے سے کسی کو کوئی شک نہیں ہے۔ اسے امریکی مدد بھی حاصل ہے، بحر ہند اور خطے میں چین کے مقابلے میں اسے تیار کیا جا رہا ہے، جبکہ امریکی عالمی منظر، معیشت، سیاست اور چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو کسی صورت بھی امریکہ برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ جو منصوبہ ہے، جس کے تحت چین دنیا کے 3 بڑے اعظموں یورپ، ایشیا اور افریقہ کے 100 ممالک میں اپنے قدم جمانے کی منصوبہ بندی پر تیزی سے عمل کر رہا ہے۔ سی پیک اس منصوبے کی ایک اہم کڑی ہے۔ اس لیے خیال کیا جا رہا ہے کہ امریکہ خطے میں کشیدگی کے ذریعے اسے نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ چین اور امریکہ کے تجارت کے معاملے پر لڑائی چل رہی ہے اور دونوں ممالک ٹیکنالوجی کے معاملے پر ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہے ہیں، جس میں 5G سر فہرست ہے۔ وبا کی ابتدا اور معلومات کے معاملے پر دونوں ایک دوسرے سے دھکم پیل کر رہے ہیں۔ ہانگ کانگ کے معاملے پر امریکہ اور چین میں کشمکش چل رہی ہے۔ تائیوان کو چین کے خلاف امریکہ بھرپور مدد فراہم کر رہا ہے، مگر اس سب کے باوجود چین نو وار اور کم از کم کشیدگی کی پالیسی پر گامزن ہے، کیونکہ اگر چین کی معاشی سرگرمیاں اور حالات ایسے ہی رہے تو چین 2030 تک عالمی سپر پاور بننے کا خواب پورا کر لے گا۔ اسی لیے خیال کیا جا رہا ہے کہ چین کو اپنی منزل سے بھٹکایا جائے اور 2020 میں صرف ایک معیشت اس وقت قابل ذکر گروتھ کر سکتی ہے، اور وہ ہے چینی معیشت۔ اس سے پہلے امریکہ چین پر بھاری پابندیاں بھی لگا کر دیکھ چکا ہے، مگر اس کا کوئی قابل قدر فائدہ نہیں ہوا۔ پھر کرونا کی وبا آ گئی اور اسے امریکی سازش سمیت پتہ نہیں کیا کیا کہا گیا، لیکن دنیا نے دیکھا کہ چین نے 100 دنوں کے اندر اس وبا کو پر قابو پا لیا، بلکہ انہوں نے پوری دنیا کی اس حوالے سے رہنمائی بھی کی۔ مگر اس دوران وبا امریکہ اور پورے یورپ میں اور ساتھ میں مغرب میں کے جتنے بھی ممالک ہیں وہاں پر ان کو ہلا کے رکھ دیا۔ پھر اسے چین کی سازش قرار دیا جانے لگا۔ امریکہ، یورپ سمیت ساری دنیا اس کی لپیٹ میں آ گئی ہے اور عالمی معیشت کا دھڑن تختہ ہو چکا ہے۔ دنیا ابھی تک کرونا کی تباہ کاریوں تلے سسک رہی ہے، غربت، بے روزگاری عام ہو چکی ہے، لیکن چین پر اس کے اثرات ایسے نہیں ہیں جیسے کہ متوقع تھے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ نے آگے بڑھتے ہوئے چین کو ایک جنگ میں جھونکنے کی کاوش شروع کر دی ہے۔ لداخ میں بھارت نے جو کچھ کیا وہ اسی منصوبہ سازی کا ایک حصہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ وبا کے امریکہ میں داخل ہوتے ہی تیسری جنگ عظیم کی باتیں ہونا شروع ہو گئی تھیں، لیکن چین نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ بھارت 1962 میں بھی چین کے ہاتھوں ذلت اٹھا چکا ہے اور اب بھی ایسا ہی ہوگا، لیکن مودی سرکار اس وقت امریکی ایجنٹ کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس کے اشاروں پر اس کی منصوبہ سازی کے مطابق خطے میں بدامنی پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ مودی اور ٹرمپ جب آپس میں اس معاملے پر تبادلہ خیال کریں گے تو دال میں کچھ نہ کچھ کالا نہیں ہوگا، بلکہ پوری کی پوری دال ہی کالی ہو جائے گی۔ کشمیر پر قبضہ بھی اسی اسٹریٹجی کا حصہ ہے۔ پھر شہریت کا متنازع قانون اور اس کی اقلیتوں پر اثرات کو دیکھتے ہوئے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ خطہ بتدریج بدامنی اور انتشار کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ پاکستان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ بھی جاری ہے۔ جنگ ہرگز مسائل کا حل نہیں ہے۔ امریکہ 18 سال تک افغانستان کی جنگ کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، 18 سال سے، لیکن اسے بالآخر مذاکرات کے ذریعے ہی مسئلہ افغانستان کو حل کرنا پڑ رہا ہے۔ مودی جیسے کم عقل انسان کو یہ بات کبھی سمجھ نہیں آئے گی کہ امریکہ اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ جنگ اس خطے میں ہوگی مگر اسلحہ امریکہ کا استعمال ہوگا۔ چین اور انڈیا کی جنگ ہوگی مگر معاشی فائدہ امریکہ کا ہوگا، اور تباہی اور بدحالی بھارت کے حصے میں آئے گی، اور چین کی معاشی ترقی کی رفتار رک جائے گی، مگر اس کے باوجود بھارت امریکی پیادے کے طور پر کردار ادا کر رہا ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے، جب ایک چودھری کی جگہ کوئی نیا چودھری لینے کی کوشش کرتا ہے تو اس میں لڑائی یا جھڑپ ناگزیر ہوتی ہے، اور یہ تو معاملہ ہے دنیا کی چودراہٹ کا۔ امریکہ اور چین ایک درجن سے زائد معاملات پر سنگین اختلاف رکھنے کے باوجود کبھی بھی ایک دوسرے سے فی الحال براہ راست جنگ نہیں کریں گے، بلکہ جہاں کہیں بھی انہیں موقع ملے گا ایک دوسرے کو انڈائریکٹلی، جس طریقے سے انڈیا کے تھرو کسی اور کے تھرو زد پہنچانے کی کوشش کریں گے، اور خاص طور پر
جب تک چین اپنے اہداف حاصل نہیں کر لیتا، کیونکہ دنیا کی 2 بڑی اکانومی اس وقت معاشی طور پر بری طرح ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں۔ برانڈ امریکہ کا ہے لیکن پروڈکشن چائنا میں ہو رہی ہے اور پوری دنیا میں وہ سیل کی جا رہی ہے۔ چین کو امریکہ کے ساتھ ساتھ اپنی مجبوریوں کا بھی بخوبی اندازہ ہے اور امریکہ سے زیادہ معاشی ترقی کی ضرورت چین کی کمیونسٹ پارٹی کو ہے۔ اس سب کے باوجود اگر ابھرتی ہوئی عالمی طاقت کی سرحد پر کوئی چھیڑ چھاڑ کرے گا تو اس کا منہ توڑ جواب دینا چین اپنا فرض سمجھتا ہے۔ یہ ساری معلومات اس وقت ہیں اور میں انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں کوشش کروں گا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت بھارت کس طرح برے طریقے سے چین کے شکنجے میں آ چکا ہے، اور جو کیا کہا جا رہا ہے چکنز نیک، بیسیکلی چکن از انڈیا، اور اس کی گردن کے اوپر شکنجہ ڈالا ہوا ہے چائنا نے، اور بہت برے طریقے سے انڈیا پھنسا ہوا ہے۔ اور اس حوالے سے میں مزید تفصیل آپ کو اپنے نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، بیل آئیکن کو پریس نہیں کیا، تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اپنے دوستوں، عزیز و اقارب اور ہمسایوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔